बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। कंजुल ईमान रिसर्च इंस्टीट्यूट की जानब से ऑनलाइन 4 साला दरस नज़ामी कोर्स के फ़र्स्ट सेमेस्टर में हम तस्हीलुन नहव पढ़ रहे हैं और हमारा तवाबे का बयान जारी है और आज हम तवाबे का आखिरी सबक पढ़ रहे हैं और ये जनाब 37 नंबर सबक है बदल के बारे में। बदल का माना इवज़ है। ये वो ताबे है जो निस्बत से मकसूद होता है और मतबू सिर्फ तारुफ और तमहीद के लिए ज़िक्र किया जाता है। जैसे जानी अखू का हसनुन, तेरा भाई हसन मेरे पास आया। इसमें अखू का मुबद्दल मिन्हू और हसन बदल है। अब यहाँ ज़रा गौर करिएगा, बदल मुबद्दल मिन्हू ये क्या होता है। ये जनाब समझ ले कि एक चीज़ के अंदर थोड़ा सा इबहाम होता है, कोई पोशीदगी होती है और उसके बाद एक ऐसा कलमा आएगा जो उस सारे इबहाम और पोशीदगी को दूर कर देता है। तो ये असल में ये जो कह रहे हैं कि वो ताबे है जो निस्बत से मकसूद होता है। निस्बत से मकसूद होता है, इससे मुराद ये है कि ये हसन की जो निस्बत है इस अखूका की जानब है। तो असल में मकसूद तो ये ही है ना, ये अखू का, लेकिन साथ ये जो है ना हसन इसको बढ़ा के एक कलमा तो इसकी मज़ीद वजाहत कर दी। तो ये आगे इसलिए कह रहे हैं कि ये सिर्फ जो है ना मतबू तारुफ और तमहीद के लिए ज़िक्र किया जाता है। असल मकसूद यही होता है ये पिछले वाला मुबद्दल मिन्हू। तो कहते हैं कि अखू का ये मुबद्दल ठीक है, यानी इब्तदा में जो चीज़ आएगी उसको मुबद्दल मिन्हू और हसन को कहेंगे, यानी दूसरा जो आएगा जो तारुफ तमहीद के लिए आएगा उसको कहेंगे बदल। यहाँ देखें जी अक़साम इसकी बयान हो रही हैं। अच्छा, ये ऊपर कह रहे हैं कि बदल और मुबद्दल मिन्हू का इराब एक जैसा होता है, दोनों का इराब एक जैसा होगा। अक़साम इसकी 4 किस्में हैं। बदले कुल होगा, बदले बाज होगा, बदले इस्तेमाल होगा या बदले गलत होगा। बदले कुल से मुराद यह कि वो ताबे होता है जिसमें बदल और मुबदल मिन्हू का, अच्छा इसको मुबदल भी कई बोलते हैं, मुबद्दल भी बोलते हैं, बहरहाल दोनों लिहाज से ये एक ही होगा। तो जैसे भी आप बोलने माना एक ही रहेगा, वो सिर्फ बाब का फ़र्क पड़ता है, तो बहरहाल माना एक ही रहेगा। तो ये मुबद्दल मिन्हू का मदलूल एक ही होता है। ये बदल वाहिद तस्निया जमा मुज़क्कर मुन्नस होने में मुबद्दल मिन्हू के मुताबिक होता है। जैसे आमलतु ताजिरा खलीलन, मैंने ताजिर खलील से मामला किया। यहाँ अत्ताजिर मुबद्दल मिन्हू और खलीला बदल है। तो यहाँ आप ज़रा गौर करें कि ये बदले कुल है। बदले कुल से मुराद है कि ये खलील जो है, मामला तो ये ताजिर से हुआ था, अब ताजिर कौन है, वो पूरे का पूरा जो है ना ये आगे बता रहा है कि वो खलील है। ठीक है जी, ये बदले कुल की मिसाल ये दे रहे हैं आपको। तो आगे बदले बाज होगा, मतलब ये कि अब यहाँ ये जो मुबद्दल मिन्हू जो है ना, उसके बाद एक ऐसी चीज़ का जिक्र होगा कि जो उसका एक बाज चीज़ की वजाहत करेगा। तो कहते हैं वो ताबे है जो मुबद्दल मिन्हू का जुज़ होता है, इसके साथ एक ज़मीर मुत्तसिल होती है जो मुबद्दल मिन्हू के ताबे होती है। जैसे अकलतुर रगीफ़ा सुलासाहू या सुलसाहू, कहते हैं मैंने रोटी का तीसरा हिस्सा खाया। तो यहाँ आप ज़रा गौर करिएगा, सुलसाहू जो है ये एक ऐसा बदल है कि जो रगीफ़ यानी रोटी का एक हिस्सा बता रहा है कि भाई मैंने पूरी रोटी तो नहीं खाई, रोटी का एक तिहाई खाया है, मैंने तीसरा हिस्सा खाया है। तो अब ये कुल नहीं है। अब नीचे कुरान पाक की भी मिसाल दे रहे हैं। जैसे वलिल्लाहि अलन्नासी हिज्जुल बैती मन इस्तताअ इलैहि सबीला। तो यहाँ आप ज़रा गौर करिएगा कि लोगों और अल्लाह के लिए लोगों पर बैतुल्लाह का हज फ़र्ज हो गया है। किसके लिए? मन इस्तताअ इलैहि सबीला। ये देखें कि जो उसके रास्ते की जो है वो गुंजाइश रखता है, वहाँ तक पहुँचने की ताकत रखता है।
تو یہاں اب ہر تمام لوگوں کے لیے نہیں ہے، یہ من استطاع یہاں سے سارا جو ہے نا ایک بدل ہے، اور لیکن یہ بدل کون سا ہے؟ بدل باز ہے، یعنی یہ اب ساری مسلمانوں کے لیے حج فرض تو نہیں نہ ہوتا، یہ مخصوص چند لوگوں کے لیے ہی ہوتا ہے جو کہ وہاں پہنچنے کی استطاعت رکھتے ہیں اور جو صاحب نصاب وغیرہ ہوتے ہیں۔ تو یہاں یہ دیکھیں کہتے ہیں اس میں الناس مبدل منہ اور من استطاع الیہ سبیلا بدل ہے۔ آگے دیکھیں جی، بدل استعمال وہ تابع ہے جو نہ مبدل منہ کا عین ہوتا ہے نہ اس کا جز ہوتا ہے، بلکہ اس کا مبدل منہ کے ساتھ ایک تعلق ہوتا ہے جی، ایک تعلق واسطہ ہوتا ہے، جیسے اعجبنی الرجل علمہ۔ اب دیکھیں مجھے تعجب میں ڈالا ہے مرد نے، لیکن مرد نے ڈالا ہے، مرد کی کون سی چیز کہتا ہے؟ اس کے علم نے، اصل میں مرد کے علم نے مجھے جو ہے نا تعجب میں ڈال دیا ہے۔ تو اس کا علم اب دیکھیں نہ ہی تو یہ بدلے کل ہے نہ ہی بدلے باز ہے، بلکہ اس علم کا تعلق اس مرد کے ساتھ ہے، اس لحاظ سے اس کو کہیں گے بدلے اشتمال۔ آگے جی، بدل کی اس قسم میں بھی ایک ضمیر ہوتی ہے جو مبدل منہ کے مطابق ہوتی ہے، جیسے مذکورہ بلا مثال میں ہو ضمیر ہے، یہ علم ہو ضمیر۔ تو یہ کہتے ہیں کہ بھائی یہاں بھی ایک ضمیر جس طریقے سے بدلے باز میں ہوتا تھا نا کہ بدل کے اندر ایک ضمیر ہوتی ہے جو مبدل منہ کی طرف لوٹ رہی ہوتی ہے، تو ایسے یہاں بھی ہوتا ہے کہ جو مبدل منہ کی طرف وہ ضمیر لوٹتی ہے، یہاں ہو ضمیر یہاں لوٹ رہی ہے رجل کی جانب۔ بدلے غلط وہ تابع ہے جس میں زبان کی تیزی سے غیر مقصود کلمہ نکل جائے اور پھر اس کی جگہ مقصود کلمہ ذکر کر دیا جائے۔ وہ عام لفظوں میں کہتے ہیں نا، وہ ہم بھی کبھی غلطی سے کوئی منہ سے لفظ غلط نکل آتا ہے، یار پانی لے کے آ، نہیں وہ بوتل لے کے آنا، تو اب دیکھیں وہ کہنا بوتل چاہتا تھا لیکن وہ اس کے منہ سے کیا نکل گیا؟ پانی۔ تو اس طریقے سے وہ دیکھیں عربی کے اندر وہ جملہ بولتا ہے تصدقت بدرہم، کہتا ہے میں نے جو ہے نا درہم صدقہ کیے، تصدقت بدرہم، میں نے درہم سے، وہ آگے پھر کہتا ہے نہیں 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 دینار، میں نے تو دینار کیے ہیں۔ تو یہ ایک ایسا بدل ہے جو بدلے غلط ہے۔ تو یہاں غور کریں کہ بدرہم اور دینارن کا اعراب ایک طرح کا ہے اور یہ بدلے غلط ہے، اور یہ نیچے کہہ رہے ہیں کہ اعراب ایک طرح کا۔ نوٹ ہے جی، اگر مبدل منہ نکرہ ہے تو بدل بھی نکرہ ہوگا، جیسے بدرہم دینارن، درہم دیکھیں نکرہ ہے تو دینارن بھی نکرہ ہے۔ اگر مبدل منہ معرفہ ہے تو بدل بھی معرفہ یا نکرہ مخصوصہ ہوگا، جیسے لنصف ام بالناسیۃ ناسیۃ کاذبۃ، اس میں پہلا ناسیہ مبدل منہ اور ناسیہ کاذبہ موصوف صفت مل کر بدل ہے۔ اب یہاں دیکھیں یہ جو کہتے ہیں کہ اس میں پہلا ناسیہ مبدل منہ ہے، یہ والا الناسیہ، یہ الناسیہ جو ہے مبدل منہ، نیچے یہ جو ہے ناسیۃ کاذبۃ، یہ کیا ہے؟ یہ اس کی صفت ہے موصوف اور صفت مل کر یہ بدل بن جائے گا۔ کہتے ہیں کہ اگر بدل اور مبدل منہ دونوں نکرہ ہوں یا دونوں معرفہ ہوں تو صفت لگانا ضروری نہیں ہے۔ اِنَّ لِلْمُتَّقِينَ مَفَازًا حَدَائِقَ، یہاں آپ ذرا غور کریے گا کہ یہاں مبدل منہ المتقین، اور یہ متقین جو ہے، اور یہ جو متقین ہے متقین کے بعد یہ مفازہ، یہ مبدل منہ ہے اور یہ دیکھیں نکرہ ہے، اور اس کا جو بدل ہے وہ حدائق آیا ہے، تو یہ جو ہے نا یہ بھی نکرہ ہے، یہ دونوں نکرہ۔ آگے یہ ذُرِل استاذ خالدن، یہاں الاستاذ مبدل منہ تو خالدن یہ جو ہے یہ بدل ہے، اور یہ دونوں معرفہ ہیں۔ تو یہی کہہ رہے ہیں کہ اگر مبدل منہ نکرہ ہے تو بدل بھی نکرہ، اگر مبدل منہ معرفہ ہے تو بدل بھی معرفہ، تو ایسی صورت میں اس کی صفت لگانے کی ضرورت نہیں ہوتی، صفت لگانا ضروری نہیں ہوتا۔ جناب یہ مکمل ہو گیا سبق، اس کو بھی اچھے طریقے سے نکال لیں، کوئی چیز سمجھ نہ آئے تو آپ سوال کریں بار بار، اور آگے انشاءاللہ عز و جل مبنیات کا بیان شروع ہو رہا ہے جناب، اور بڑے مزے کے سبق، ابھی تقریباً جو مشکل چیزیں تھیں وہ نکل گئی ہیں، آگے والی جو چیزیں انتہائی آسان بہت آسان چیزیں ہیں، انشاءاللہ وہ ہم ہو سکتا ہے دو سبق کر کے
دو دو تین تین سبق کر کے وہ نکال دیں، کیونکہ بہت آسان چیزیں ہیں آگے والی۔ بہت شکریہ جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔